بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صدق الله العظيم. کل بس اللہ کی طرف سے ایک انتظام ہوا کہ ہم اپنا ہجرت کا سفر مکمل نہ کر سکے، تو مجھے یہ موقع مل گیا کہ یہ میں ترتیب لگا دوں. اس سے یہ ہوگا کہ انشاءاللہ یہ ساری بات بہت اچھے سے سمجھ میں آ جائے گی، آپ حضرات کو بھی اور مجھے بھی سمجھانے میں بڑی آسانی رہے گی کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا ہجرت کا سفر کہاں. آپ دونوں ادھر آ جائیں، اس سائڈ پہ آ جائیں، جو بالکل بیریش ہے نا وہ سامنے نہ بیٹھا کریں، ہمارے اکابرین منع فرماتے ہیں. تو ہجرت کا سفر جو ہے وہ اسلام کی بنیادی باتوں میں سے ہے، سیرت کی بنیادی چیزوں میں سے ہے سفر ہجرت. میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ دو مواقع اسلام پہ نازک ترین مواقع ہیں، ایک ہجرت کا موقع ہے اور ایک غزوہ بدر کا موقع ہے، یعنی سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نازک ترین مقامات ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہجرت کا سفر کیا پوری منصوبہ بندی کے ساتھ کیا، پورے طریقے کے ساتھ کیا کہ جس میں حفاظت بطریق عتم تھی، جس میں احتیاط بطریق عتم تھی. بطریق عتم کا مطلب حد درجے کی احتیاط تھی. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری ترتیب بنائی. عبداللہ بن ارقیت یا عبداللہ بن ارقت، یہ ایک یہودی تھا، اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے منتخب فرمایا کہ یہ ہمیں عام رستے سے ہٹ کے کسی دوسرے رستے سے لے کر جائے گا. ہجرت کے سفر کے رستے میں بہت سے اختلافات ہیں، بہت تفصیلی علمی ابحاث ہیں، بہت سے علماء نے اس موضوع میں مقالہ جات لکھے ہیں، ہم اس کی تفصیل میں نہیں جائیں گے، بس اتنی باتیں عرض کریں گے جتنی تھوڑی بہت سمجھ میں آئیں. یعنی صرف اتنے مقامات، جیسے میں نے 14 مقامات کی نشاندہی کی ہوئی ہے، یہاں سے لے کر صرف اس جگہ تک، یعنی 9 مقام تک تقریباً 17 مقامات ہیں، 4 مدلجے ہیں اور قراء الغمیم اس طرح کے کچھ رستے ہیں، یعنی ایسے رستے ہیں جو مختلف فی ہی ہیں. یعنی بہت سے مقامات ہیں جن مقامات سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوا، اور اس میں علماء کا اختلاف ہے کہ کس مقام پر وہ کس جگہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم گزرے. تو برحال میں نے صرف ان مقامات کی نشاندہی کی ہے جہاں پر کچھ واقعات ہوئے ہیں، نہیں جو واقعات سے متعلق ہے، باقی دوسرے مقامات پہ کوئی خاص ایسے واقعات نہیں ہوئے، اس وجہ سے میں نے ان مقامات کا ذکر نہیں کیا. اور اگر وہ کثرت ہو جائے گی تو سفر بھی ہمیں سمجھ میں نہیں آئے گا، بات بھی ذہن سے نکل جائے گی. یہ چند مقامات اور منتخب چیزیں میں نے سامنے رکھی ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اصل موضوع سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے کہ ان الرحمت تنزل عند ذکر الصالحین، کہ رحمت ذکر صالحین کے وقت اللہ کی نازل ہوتی ہے، اور جب آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہو رہا ہو تو پھر کیسی رحمت نازل ہوگی جی، ہے نا. تو ہم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کر رہے ہیں، یہ وہ ذکر ہے جو اللہ کو کرنا پسند ہے، جو اللہ خود فرما رہے ہیں اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر، تو ہم بھی اس کی برکات حاصل کرنے کے لیے کچھ کر رہے ہیں. بہت تفصیلات ہیں برکات حاصل کرنے کی، لیکن ہم اس کی طرف نہیں جاتے. 3 دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبل ثور کے اندر گزارے ہیں، اور صدیق اکبر کے سارے خاندان نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کے اندر کوئی کسر نہیں چھوڑی. جب 3 دن گزرے، یعنی جمعے کا دن، ہفتے کا دن اور اتوار کا دن، تو اتوار کی رات کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور سیدنا ابو بکر صدیق وہاں سے نکلے، یعنی
پیر کی رات کو، شب پیر، پیر کی رات کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکلے ہیں اور آگے پیر کے دن قبا پہنچے، یعنی 8 دن کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ سفر تھا. یعنی پیر کے دن جب لوگ واپس مڑ رہے تھے انتظار کرتے ہوئے قبا سے، اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر پہنچے ہیں، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہاں پر استقبال ہوا. تو یہ 8 دن کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سفر تھا، یعنی 2 ربیع الاول کی رات کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم غار ثور میں چھپے، اور 4 ربیع الاول کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم غار ثور سے نکلے ہیں، آپ نے ہجرت فرمائی. اس کے پیچھے بہت سے اسباب تھے. وجہ یہ تھی کہ 3 دن میں عام طور پہ کسی بھی چیز کا جوش ٹھنڈا ہو جاتا ہے، 3 دن کے اندر خاص مصلحت ہے تو جوش ٹھنڈا ہو جاتا ہے. اس وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 روز تک غار ثور میں قیام کیا. چنانچہ جب انگریز نے ہندوستان میں حملہ کیا اور مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ نے انگریز کے خلاف جہاد کا فتویٰ دیا، تو مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ کے خلاف حکومت نے اعلان کیا کہ بھی اس کو پکڑیں اور اس کو ہم سزائے موت دیں گے. چنانچہ مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ وہاں سے روانہ ہوئے، نکل گئے. تصویر تو کوئی تھی نہیں، تو لوگوں نے کہا بھی آپ ایسا کریں کہ چھپ جائیں، چلیں کوئی بتا دے گا تو پھر مسئلہ ہوگا. تو کہنے لگے نہیں میں نہیں چھپوں گا، لیکن پھر بھی علماء نے مشورہ دی کہ آپ چھپ جائیے. چنانچہ چھپ گئے اور 3 دن کے بعد دوبارہ نکل آئے. تو لوگوں نے کہا یہ بھی کیا چھپنا ہوا، آپ تو چھپے ہی نہیں بالکل بھی. تو فرمانے لگے کہ اللہ کے نبی بھی غار ثور میں 3 دن تک چھپے تھے، میں نے اس سنت کا لحاظ رکھتے ہوئے چھپ گیا، ورنہ مجھے ان کافروں سے چھپنے کی ضرورت نہیں ہے، میری کوئی تصویر تو ان کے پاس ہے نہیں. چنانچہ انہوں نے ایک مرتبہ انگریز جو مخبری ملی تو ملتے ملتے ان تک پہنچ گئے، تو انگریز سرکار نے خود آ کے ان سے پوچھا کہ ہاں بھائی وہ قاسم ننوتوی کہاں ہے؟ تو اپنی جگہ سے ہٹے گا، ابھی تھوڑی دیر پہلے تو یہاں پہ تھے، تو اب یہاں سے ہٹ گئے ہوں تو میں کیا کہہ سکتا ہوں. چنانچہ وہ بھی دھوکہ کھا کے نکل گیا، مولانا قاسم ننوتوی رحمت اللہ علیہ کو پکڑ نہیں سکے. تو بہرحال غار ثور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام فرمایا، اور اس کے بعد عبداللہ بن ارقیت یہ آیا. اس سے پہلے ہمارا ایک واقعہ رہ گیا درمیان میں. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر کے دروازے سے نکلے ہیں تو آپ گھر کے دروازے سے نکلے، صدیق اکبر رضی اللہ عنہ اپنے گھر کی کھڑکی سے نکلے ہیں، تو اس کے درمیان جو مقام ہے وہ مقام حضورہ ہے. مقام حضورہ یہ آپ یہ کہہ لیں کہ باب عبدالعزیز ہے. باب عبدالعزیز کے جو پچھلا حصہ ہے، یعنی باب عبدالعزیز جو کعبۃ اللہ کے مطاف میں کھلتا ہے، اور کعبۃ اللہ کا جو مین دروازہ باب عبدالعزیز ہے، اس کے درمیان ایک ٹیلا ہوا کرتا تھا. اس ٹیلے کے درمیان ایک جگہ تھی جس ٹیلے کو مقام حضورہ کہتے تھے. تو یہ مقام حضورہ ہے. اس مقام حضورہ پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے ہو کے فرمایا تھا، واللہ انکا لخیر الارض انك لخير الارض واحب الارض الى الله لا ولولا ولولا اني اخرجت منك ما خرجت. اے کعبہ کی زمین، تو میرے نزدیک اور اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب ترین زمین ہے. اللہ کی قسم اگر یہ لوگ مجھے نہ نکالتے تو میں تجھ سے کبھی بھی نہ جاتا، یعنی میں تیرا مقام کبھی بھی نہ چھوڑتا. چنانچہ یہ کلمات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رنج سے کہے تھے، اس مقام پر کہے تھے. اگر کسی کا جانا ہو تو یہ مقام ذہن میں رکھے. باب عبدالعزیز کے پیچھے جو علاقہ ہے، اس جگہ پر باب عبدالعزیز کے پیچھے جو جگہ ہے، ابھی تو کعبۃ اللہ کا حصہ بن گیا مقام حضورہ، تو اس جگہ پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کلمات فرمائے تھے. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں سے نکلے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چھوٹا سا قافلہ تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ثور سے آگے یمن کی طرف چلے، اور یمن سے آپ نے موڑ کاٹا اور حدیبیہ سے نکلے، جو جسے آج کل شمیسی کہتے ہیں، جدہ کی طرف جاتے ہوئے راستہ جو آتا ہے وہ حدیبیہ کا راستہ ہے. تو اس راستے پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکلے ہیں. عام طور پر قافلہ دیکھیں، آپ کو نظر آ رہا ہے کہ مکہ سے نکلنے کا راستہ یہ ہے،
سیدھا یہ رستہ جاتا تھا اور رستہ بنا ہوا تھا، یہ وادی قدید سے آگے یا پیچھے سے کاٹتا ہوا یہ اس طرف نکل جاتا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں سے نکلے اور جبل سور میں 3 دن تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام فرمایا، اور 3 دن تک قیام کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم حدیبیہ یعنی شمیسی سے ہوتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم 1 دن اور 1 رات پوری چلے ہیں، اور 1 دن اور 1 پوری رات چلے. تو صبح کا وقت ہوا تو صدیق اکبر کہنے لگے، مجھے بڑی گھبراہٹ ہوئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ تھک گئے ہوں گے، چنانچہ میں نے کوئی سائے کی جگہ تلاش کی تو مجھے ایک سائے کی جگہ ملی. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا قیام ہے. بہت سے علماء نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا قیام جبل جمدان کے پاس لکھا ہے. جبل جمدان یہ ایک پہاڑ ہے، اس کے پاس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قیام لکھا ہے. تو یہ قیام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اور وہ قیام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معلوم ہوتا ہے، یہ دونوں ایک ہی قیام ہے. صدیق اکبر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم مکہ سے چلے، بڑا خوبصورت طرز ہے صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کا، انتہائی عاشقانہ مزاج ہے. کہتے ہیں مسلسل ساری رات اور سارا دن چلے، دوپہر کے وقت میں نے سائے کے لیے چاروں طرف نظر دوڑائی تو تاکہ کچھ دیر ہم لوگ آرام کر لیں، تو دور ایک پہاڑ نظر آیا، وہاں پہنچے تو یہ پہاڑ غالباً جبل جمادان تھا، تو اس کا کچھ سایہ ہے. تو میں نے جگہ صاف کر کے وہاں پر پوستین بچھایا، پوستین جیسے سوکھی ہوئی گھاس ہوتی ہے نا، اس کو پوستین کہتے ہیں. پوستین بچھایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں کچھ دیر کے لیے سلا دیا. پھر میں نے ادھر ادھر نظر دوڑائی کہ کوئی ہمارا تعاقب تو نہیں کر رہا، تو اچانک دیکھا کہ ایک چرواہا بکریاں ہانکتا ہوا ہماری طرف آ رہا ہے، تو شاید اسے بھی سائے کی تلاش تھی. تو میں نے اس سے پوچھا تھا کہ تم کس کے غلام ہو، تو اس نے کسی قریشی کا نام لیا. تو حضرت صدیق اکبر فرماتے ہیں میں اس قریشی کو جانتا تھا. صدیق اکبر رضی اللہ عنہ بڑے مشہور آدمی تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر مشہور نہیں تھے. میں نے ان سے تھوڑا سا دودھ لیا ٹھنڈا کرنے کے لیے، مشکیزے سے میں نے اس میں سے کچھ پانی نکالا، دودھ پیا اور دودھ کو ٹھنڈا کیا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیدار ہو گئے تو میں نے ٹھنڈا دودھ پیش کیا اور ایک الفاظ لکھے بخاری میں کہ فشرب حتی رضیتو، آپ نے اتنا دودھ پیا یہاں تک کہ میں خوش ہو گیا. کیسی محبت ہے، آپ نے شیر ہو کے دودھ پیا تو میری جان میں جان آئی، آپ نے آرام فرما لیا، دودھ بھی پی لیا، تر و تازہ ہو گئے. پھر میں نے کہا قد آن الرحیل یا رسول اللہ، رسول اللہ کوچ کا وقت آ گیا. فرمایا کہ اچھا، پھر ہم اگلی منزل کی طرف روانہ ہو گئے. پھر اس واقعے کو ایک اور جگہ پر بھی ذکر فرمایا جس میں خاص طور پہ جبل جمادان کا ذکر ہے، کہ جبل جمادان کے پاس آپ صلی اللہ علیہ وسلم رکے ہیں کہ مسلسل سفر کے بعد اب کسی جائے پناہ اور جائے استراحت کی ضرورت تھی، یہیں جبل جمادان، یہ ایک مشہور پہاڑ ہے، ایک گھاٹی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آرام فرمایا. یہ راہ ہجرت کا پہلا قیام تھا. اسی گھاٹی میں ایک درخت ہے، جبل جمادان کے گھاٹی میں ایک درخت، یہ اس زمانے میں درخت تھا، یہ بھی کچھ عرصہ پہلے اس درخت کو کاٹ دیا. لوگ اس درخت کی زیارت کے لیے آتے تھے اور کہتے تھے کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یادگار ہے. اس کو جبل تزار کہتے تھے، جبل تزار. اور کہنے لگے کہ شمال کے راستے میں بائیں جانب ایک درخت ہے جو اپنی شکل اور نو کے اعتبار سے دوسرے درختوں سے بالکل مختلف تھا. تو اس علاقے کے بعض لوگ اس کی زیارت کے لیے آتے تھے اور اس درخت پر انہوں نے ایسا کرنا شروع کر دیا کہ کپڑے باندھ دیا کرتے تھے. جن کی اولاد نہیں ہوتی تھی وہ اس درخت کے نیچے آ کے سوتے تھے اور لیٹتے تھے اور اولاد اور اس طرح کے نفع کی امید باندھتے تھے. تو کچھ ایسا عثمان کے سادات نے، سید عبد مطلوب نے اس درخت کو کٹوا دیا. تو پہلے یہ درخت وہاں پر موجود تھا. اسی طریقے سے ایک اور درخت کا ذکر بھی آئے گا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں سے نکلے، بطن مر ایک رستہ آتا ہے، اس کے بعد عثمان آتا ہے. عثمان کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم چلتے ہوئے وادی قدید آپ یہاں سے چلتے جائیں تو دائیں ہاتھ پہ وادی قدید پڑتی ہے، بڑی اہم جگہ ہے. اگر کوئی جائے اور کسی کے پاس اپنی کنوینس ہو وہ وہاں پہ لازمی اترے، اس لیے کہ وہاں پر 3-4 چیزیں بڑی زبردست ہیں. وادی قدید آپ کے دائیں طرف رہ جائے تو بائیں طرف جو رستہ ہے وہ طریق ہجرت ہے.
آج جو طریق ہجرت کی شاہراہ بنی ہوئی ہے وہ تقریباً ان مقامات کے قریب قریب ہے، تو اس میں بھی وادی قدید بالکل دائیں طرف پڑتی ہے، اس میں جبل مشلل جو ہے، جبل مشلل وہ میں نے لکھا ہوا ہے، جبل مشلل یہ بھی وادی قدید سے تھوڑا سا ہی آگے ہے اور سوراقہ کے قصہ بھی اس کے قریب ہوا تھا. وادی قدید کے چند بڑی اہم باتیں ہیں، بہت ہی اہم باتیں ہیں. وادی قدید سے آپ بائیں ہاتھ پہ اترے تو وہاں پر ام معبد نامی ایک خاتون تھی، اس کا خیمہ تھا. وادی قدید سے پہلے ایک بات ذکر دو، وادی قدید سے پہلے آپ دیکھ رہے ہیں ایک قراء الغمیم آ رہا ہے. یہ قراء الغمیم یہ ایسے ہی میں نے اس میں لکھ دیا، یہ اصل میں یہ جبل جمدان سے آگے ہے. قراء الغمیم یہ ایک جگہ ہے، قراء الغمیم سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر نہیں ہوا. قراء الغمیم آپ کے دائیں ہاتھ پہ تھی اور یہ کافی بائیں ہاتھ کا علاقہ تھا، لیکن کسی نے لکھ دیا ہے جو بڑا مشہور واقعہ ہے کہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو کوئی شخص ملا، لقیہ رجل بقراء الغمیم فقال من انتم، کہا کہ آپ کے ساتھ یہ کون ہے؟ آپ کے ساتھ اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صبح کا وقت تھا، آپ وہاں سے گزرے، تو دوپہر کو آپ کہیں آگے پہنچے تھے، صبح کا وقت تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم گزر رہے تھے، تو آپ نے فرمایا تم تھوڑا پیچھے رہو اور میں آگے رہوں گا. تو صدیق اکبر رضی اللہ عنہ پیچھے رہ گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے تھے، تو صدیق اکبر سے ایک شخص ملا، اس نے کہا کہ یہ کون ہے جو تمہارے سے آگے آگے جا رہا ہے؟ تو صدیق اکبر فرمانے لگے کہ اب میں جھوٹ تو بول نہیں سکتا تھا اور سچ بولتا تمہارا جاتا، لہٰذا میں نے یہاں پر توریہ کیا اور میں نے کہا رجل یہدینی، یہ وہ شخص ہے جو مجھے رستہ دکھا رہا ہے. تو اس زمانے میں ایسے لوگ لیا کرتے تھے جیسے عبداللہ بن ارقیت کو لیا ہوا تھا، کہ عبداللہ بن ارقیت وہ رستہ دکھانے کے لیے اس کو کرائے پر رکھا ہوا تھا. تو ایسے ہی اس نے یہ سمجھا کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم شاید اس کو کوئی ہادی ہیں، کوئی رستہ دکھانے والے ہیں. تو سید ابو بکر صدیق نے یہ تصور کیا کہ یہدینی مطلب یہدینی سوا السبیل، یعنی کہ مجھے اللہ کی طرف کا سیدھا رستہ دکھانے والے، اور اس نے سمجھا کہ شاید کہیں جا رہے ہیں تو وہاں کا رستہ دکھانے کے لیے یہ شخص صدیق اکبر نے ہائر کیا ہوا ہے. تو یہ سمجھے، تو یہ واقعہ قراء الغمیم سے اس طرف ہوا تھا، یعنی جبل جمدان سے آگے اور قراء الغمیم سے، قراء الغمیم کے رستے میں اور جبل جمدان سے کچھ آگے ہوا، پھر عصفان، اور عصفان کے بعد پھر وادی قدید. وادی قدید کا سب سے اہم واقعہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر دوسرا یا تیسرا پڑاؤ ڈالا تھا. تو وادی یہ یہاں پر خیمہ ام معبد ہے، ام معبد کا خیمہ یہ بڑی اہمیت رکھتا ہے، اس لیے کہ چار پانچ چیزیں اس کے ساتھ موقت ہیں، جڑی ہوئی ہیں. ام معبد آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب وہاں پہنچے ہیں تو ام معبد اپنے خیمے میں تھی، اور ان کے جو شوہر تھے، ان کے شوہر کہیں بکریاں وغیرہ چرانے کے لیے گئے ہوئے تھے. تو ام معبد نے سے صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ آپ کے پاس کچھ کھانے پینے کے لیے کچھ اس قسم کی چیزیں ہیں؟ تو آپ تو کہنے لگی جی میرے پاس تو کچھ بھی نہیں، لیکن یہ ایک بکری ہے جو کہ بالکل سوکھی ہوئی ہے. دو تین روایتیں، ایک روایت میں یہ ہے کہ بالکل سوکھی ہوئی ہے، یہ ایک روایت ہے بن بیاہی بکری ہے، یعنی جس بکری کے کا جب تک بچہ پیدا نہیں ہوتا اس وقت تک اس کا دودھ نہیں آتا، تو بن بیاہی بکری ہے، تو اب یہ دودھ کیسے دے گی؟ لہٰذا میں تمہاری کوئی ضیافت کر نہیں سکتی، عرب ہو اور ضیافت نہ کرے ایسا نہیں ہو سکتا. لیکن برحال آپ نے فرمایا کہ اگر تم اجازت دیتی ہو تو ہم اس کا دودھ نکالیں. تو کہنے لگے جی بہت بہت اچھا، حاضر ہیں، آپ اگر کچھ کر سکتے ہیں تو کیجئے. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بکری کو اپنے پاس بلایا اور اس کے جسم پہ، اس کی کمر پہ ہاتھ پھیرا تو اس کے تھنوں میں دودھ ابلنے لگا. آپ نے فرمایا برتن لے آؤ، چنانچہ برتن لائے اور جتنے برتن تھے ان سارے کے سارے برتنوں کو دودھ سے بھر دیا. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے. بہت سی کتابوں میں، ترمذی میں ابو داؤد میں مشکات شریف اور اس طرح کی دوسری چند کتابوں میں یہ واقعہ موجود ہے. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات میں سے ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا دودھ پیا اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر استراحت فرمائی، اس خیمے میں آرام فرمایا، اور آرام فرما کے جب آپ وہاں سے نکلے ہیں تو ایک بڑا زبردست واقعہ ہوا. علامہ بیہقی نے اس کو نقل کیا ہے، سیرت ہشام والے نے اس کو نقل کیا ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے نکلے ہیں تو
مکہ شریف کے اندر حرم کے اندر بہت سے لوگ جمع تھے, اور بہت سے لوگ جب جمع تھے تو انہوں نے ایک غیبی آواز سنی, اور غیبی آواز سنی تو غیبی آواز نے کچھ اشعار پڑھے, یعنی ایسے اشعار پڑھے کہ سب مبہوت رہ گئے اور سب تلاش کریں کہ پڑھ کون رہے, لیکن آواز کی سب کو آ رہی ہے, شکل کسی کو نظر نہیں آ رہی. محدثین کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر لانے والے, ایمان لانے والے جنات میں سے کوئی جن ہو, لیکن یہ سب ظنیات ہیں, آواز کہاں سے آئی تھی کسی کو نہیں پتا. لیکن برحال وہ اشعار معتبر ہیں, چونکہ وہ ایک ہی دفعہ سنے تھے, تو چند روایات میں الفاظ ان کے کچھ اور ہیں, چند روایات میں الفاظ کچھ اور ہیں. میں اس میں سے ایک روایت میں سے آپ کو سنا رہا ہوں کہ وہ ایسے زبردست آواز اشعار تھے کہ مکہ کے قریش سارے کے سارے ان اشعار کی طرف متوجہ ہوئے, اور وہ اشعار منہ بولتا ایک ثبوت تھے کہ مکہ والے محروم رہ گئے. وہ اشعار یہ تھے کہ جز اللہ رب الناس خیر جزائہ رفیقین حل خیمتی ام معبدی ہما نزلہ بالبر ثم ترحلا, اور ایک روایت میں ہما نزلہ بالہدا فاحتدت فقد فاز من امسى رفيق محمدی ليهن بني كعب مقام فتاتهم ومقعدها للمؤمنين بمرصدي فيا للقصي ما زوى الله انكم به من فعال لا يجازي وسدد سلوا اختكم سلوا اختكم عن شاتها وانائها فانكم ان تسالوا الشات تشهدي دعاها بشات هائل فتحلبت له بسريح ضرت الشات مزبدي فتغادراها رهنا لديها بحالب يرددها في مصدر ثم موردي. یہ اشعار پڑھے تھے, اور ان اشعار کے اندر مضامین بڑے زبردست ہیں, بس میں اشارتاً بھی بتا رہا ہوں. جز اللہ رب الناس خیر جزاء, اللہ اس عورت کو جزائے خیر دے, اللہ پروردگار اس عورت کو جزائے خیر دے. رفیقین حل خیمتی ام معبدی, کہ جس ام معبد نے اپنے خیمے میں ان دو رفیقوں کو پناہ دی. عرب لوگ نہیں جانتے تھے ام معبد کو, لہذا پکڑ نہیں سکتے تھے. ہما نزلہ بالبر ثم ترحلا, وہ بڑے آرام سے بڑے سکون سے بڑے راحت کے ساتھ وہاں اترے ہیں. فافلح من امسى رفیق محمدی, اور بھی کامیاب اور کامران محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے رفیق اور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے نکلے. لیہن بنی کعب مقام فتاتہم, بنو کعب کے لیے ان کی نیک خاتون کا مرتبہ مبارک ہو. یہ بنو کعب سے تھی, جو ام معبد ہے یہ بنو کعب تھی. ومقعدها للمؤمنین بمرصدی, جس کی نشستگاہ مسلمانوں کی جائے پناہ ہے, یعنی اس کا جو خیمہ ہے وہ مسلمانوں کے لیے جائے پناہ ہے, یعنی قیامت تک وہ جاری و ساری رہے گی. فیال قصی, یعنی قصی والو شرم کرو. ما زو اللہ عنکم, کہ اللہ نے تم سے نعمت کو چھین لیا. بہی من فعال لا یجازو وسددو, کہ کیسی عمدہ سرداری تم سے ہٹا لی گئی ہے, اور اتنی ناکامی ہے کہ جس ناکامی کا جواب نہیں. سلو اختکم انشاتہا و اناہہا, ارے اپنی بہن سے پوچھو کہ اس کی بکری کا کیا حال ہو گیا اور اس کے برتنوں کا کیا حال ہو گیا. فَإِنَّكُمْ اِن تَسْأَلُوا الشَّاةَ تَشْهَدِ, اگر تم اس بکری سے سوال کرو گے تو وہ بھی گواہی دے گی کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, یعنی اس کا معجزہ ہے. دَعَاهَا بِشَاةٍ هَائِلٍ فَتَحَلَّبَتْ, اس نے ایک بے دودھ بکری کو بلایا. لَهُ بِصَرِيحٍ ذُرَّ شَاةٍ مُزْبَدِي, کہ اس کے تھنوں سے خالص و جھاگ والا دودھ پیدا ہونے لگا, یعنی یہ اس کی گواہی ہے. فَغَادَرَهَا رَهْنٌ لَدَيْهَا بِحَالِبٍ, آپ نے بکری کو اسی نیک خاتون کے پاس رہنے دیا. کہ یرددھا فی مصدرن ثم موردی, کہ جو آنے جانے والے مہمانوں کے لیے دودھ دینے کا ذریعہ بنتی ہے. یہ اشعار سب نے سنے, ایک ہو کا عالم پڑ گیا. تو عرب میں مزاج تھا کہ جب بھی کوئی شاعری پڑھی جاتی تھی تو اس کا جواب لازمی دیتے تھے. تو فوراً حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ وہ کھڑے ہوئے اور انہوں نے جواب دیا. لقد خاب قوم عنہم نبیہم, ارے قوم برباد ہو گئی, ان کا نبی ان سے چلا گیا. وقت سر میں یسرا الیہم ویقتدی, اور وہ لوگ بڑے خوش قسمت ہیں جن کے پاس وہ دن رات سفر کر کے پہنچا. ترحل عن قوم فضلت عقولهم, و جس قوم کو چھوڑ گیا اس کی عقلیں تو زائل ہو گئیں. وحل علی قوم بنور مجدد, و جس کے پاس گیا اس نے ایک نئی روشنی پائی. ہداهم به بعد ضلالت ربهم, ان کے پروردگار نے گمراہی کے بعد رشد و ہدایت کی راہ دکھائی. وارشدهم من یتبع الحق,
الحق يرشدو، اور حق و صداقت کا متلاشی ہمیشہ راہ یاب ہوگا، یعنی راستہ پائے گا. وَهَلْ يَسْتَوِي الضَّلَالُ قَوْمٌ تَفَسَّحُوا أَمَا يَأْتُهُمْ هُدَى بِهَا كُلَّ مُهْتَدٍ لَقَدْ نَزَلَتْ مِنْهُ إِلَى أَهْلِ يَسْرَبَ رُقَابَ هُدًى حَلَّتْ إِلَيْهِمْ بِأَسْعُدِ نَبِيٌّ يُرَى مَا لَا يَرَى النَّاسُ حَوْلَهُ وَيَتْلُو كِتَابَ اللَّهِ فِي كُلِّ مَشْهَدِ وَإِنْ قَالَ فِي يَوْمٍ مَقَالَةَ غَائِبٍ فَتَصْدِيقُهُ فِي الْيَوْمِ أَوْ فِي ضُحًى غَدِ. یعنی کوئی پوشیدہ بھی بات کرو تو اس کی تصدیق ان سے کروا لو، تو وہ صحیح ہوگی تو تصدیق کریں گے، غلط ہوگی تو تصدیق تکذیب کریں گے. لِهِنْ ابا بکر سعادت جدہی، او ابو بکر مبارک مبارک مبارک، تجھ کو رفاقت اور خوش نصیبی مبارک ہو. بِصُحْبَتِهِ مَنْ يُسْعِدُ اللَّهَ يُسْعِدِ، کہ سعادت مندی وہی ہے جس کو اللہ سعادت نصیب فرمائے. یہ بہت سے اشعار میں درمیان میں ان کا ترجمہ چھوڑ گیا ہوں. یہ ام معبد یہ بعد میں جا کے مسلمان ہو گئی تھی، اور ان کا نام تھا عاتقہ بنت خالد، اور ان کے بھائی بڑے بڑے جلیل القدر صحابہ میں شمار ہوتے تھے. ان کے شوہر کا نام تھا اقسم بن ابی الجون، اور ام معبد کے بھائی تھے حبیش بن خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ بھی بڑے معتبر صحابی تھے. اقسم بن ابی الجون یہ بھی غزوے میں شہید ہوئے تھے، اور حبیش بن خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بھی ایک غزوے میں شہید ہوئے تھے. تو یہ سارے واقعات وادی قدید میں پیش آئے، اور وہاں پر خانہ کعبہ میں ان اشعار کا غلغلہ مچا اور سارے عرب حیران رہ گئے. اب ان باتوں کو تو کچھ لوگوں نے اس طرح کر کر کے چھپا دیا، عاتقہ کا ایک خواب تھا اس کو بھی لوگوں نے چھپانے کی کوشش کی تھی. غزوہ بدر میں انشاءاللہ ہم اللہ کرے گا انشاءاللہ ایک دو دن میں غزوہ بدر تک پہنچیں گے، تو اس میں عاتقہ بنت عبد المطلب کا ایک خواب تھا، بڑا زبردست خواب تھا. تو اور یہ عاتقہ بنت خالد، یہ یعنی ام معبد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب ان کے شوہر آئے ہیں تو انہوں نے شوہر نے پوچھا کہ تیرے گھر میں خوشبو پھیلی ہوئی ہے اور گھر کے اندر دودھ سے برتن بھرے ہوئے، کیا مطلب ہمارے پاس کیا ہے جو یہ سب کچھ نظر آ رہا ہے؟ تو ام معبد نے جو اللہ کے نبی کی تعریف کی ہے نا، وہ آج تک کوئی نہیں کر سکا. علماء کی زبانیں گنگ ہو گئیں، یعنی اتنی زبردست جو الفاظ انہوں نے جوڑے ہیں. میں حدیث کا کچھ حصہ بڑھ کے سناتا ہوں، ترجمہ نہیں کر سکتا. رأیت رجلا ظاہر الوضاع ابلج الوجه حسن الخلق لم تعبه سجلا لم تزر به سعلا وسیم قسیم فی عینه دعج. یعنی ایک ایک چیز کی چار چار تعریفیں کی، ایک ایک آنکھ کے لیے چار لفظ اسم. وفی اشفار ہی وطف وفی صوت ہی سحل وفی عنق ہی سطع احور اکحل ازجع اقرن شدید السواد الشر اذا صمت علاه الوقار واذا تقلم علاه البها اجل الناس وابهامهم من بعيد واحسنه وعلاه من قريب حلو المنطق فضل لا نظر ولا حذر. ایسے بڑی طویل حدیث ہے، میں نے اس کا کچھ حصہ آپ حضرات کو سنایا. ام معبد کا خیمہ وادی قدید کو اگر آپ دائیں ہاتھ پہ چھوڑ دیں تو بائیں ہاتھ پہ اگر اللہ جانے کی توفیق دے تو وہاں کے بدوؤں سے پوچھیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ام معبد کا خیمہ کس جگہ پر لگا ہوا ہے. میں اس وقت آپ کو لوکیشن سمجھا نہیں سکتا ہوں، اللہ مجھے بھی جانے کی توفیق دے گے تو میں انشاءاللہ اور بھی اچھے طریقے سے سمجھا سکوں گا. میں نے ابھی ایک ساتھی گئے ہیں ان کے بھائی، میں نے ان سے کہا ابھی آپ جا کے نا، ابھی آپ سفر میں جا رہے تو جو جگہ میں نے آپ کو بتائی ہے نا ان جگہوں کی لوکیشن مجھے بھیج دینا تاکہ اور بھی انشاءاللہ زیادہ فائدہ ہوگا. تو بہرحال میں نے ان کو بڑی محنت کر کے الگ سے اس کی تصویریں بنا کے کچھ چیزوں کو ٹریک کیا ہے تاکہ جتنا مجھ سے ہو سکتا ہے سمجھانے کا، لیکن ظاہری بات ہے یہاں پہ تو وہ سب کچھ نہیں ہو سکتا. ایک اور چیز، ام معبد کا خیمہ جس جگہ پر تھا اس جگہ پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانا کھایا، اور کھانا کھانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ دھوئے اور کلی کر کے جہاں کلی پھینکی تھی تو وہاں کچھ پودے تھے، تو اس میں سے جو پودا تھا جس کے اوپر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کلی مبارک گری ہے تو پودا بڑا ہوا، اور بڑا ہوتے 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 میں اس کو حدیث میں سے سناتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی خالہ یعنی ہند بنت الجون یہ ان کی خالہ ام معبد کے خیمے میں مہمان ہوئے تو کچھ دیر آرام فرمایا، نیند سے بیدار ہوئے تو پانی مانگا، ہاتھ دھوئے کلی کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منہ میں پانی لے کے جو کلی کی وہ ایک کانٹے دار درخت کی جڑ میں کی جو وہی خیمے کی ایک طرف تھا. اس کا اثر یہ ہوا کہ وہ درخت اتنا پھلا پھولا کہ اس سے بڑا کوئی درخت نہیں رہا.
اور اس کی شاخیں بے انتہا گھنی ہوئیں۔ پھر اس درخت سے ایک پھل پیدا ہونے لگا جو سبز رنگ کا پھل تھا اور بہت بڑا پھل تھا۔ اس پھل میں عنبر کی خوشبو پھوٹتی تھی، اس کا ذائقہ شہد کی طرح میٹھا تھا جی۔ اس پھل اور اگر کوئی بھوکا اسے کھا لیتا تو سیر ہو جاتا، پیاسا کھا لیتا تو پیاس مٹ جاتی، بیمار کھا لیتا تو اچھا ہو جاتا۔ کوئی بھی اونٹنی یا بکری اس درخت کے پتے کھا لیتی تو اس کا دودھ چھلکنے لگتا۔ اسی وجہ سے ہم نے اس درخت کا نام مبارکہ رکھ دیا، مبارکہ۔ ایک دن ہم صبح کو اٹھے تو دیکھا کہ درخت کے سارے پھل گرے ہوئے ہیں، اس کی پتیاں زرد ہو گئی ہیں۔ ہم گھبرا گئے۔ ابھی کچھ دیر ہی گزری تھی کہ ہمیں پتا چلا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا۔ تو یہ ایک روایت اس درخت کے بارے میں، لیکن برحال یہ روایت علماء نے اس پہ کلام کیا کہ روایت صحیح نہیں ہے، ضعیف ہے۔ بکری والی روایت بہت مستند ہے۔ وہ بکری عام طور پہ جو بکری ہوتی نا اس کی عمر 7 سے لے کے 9 سال ہوتی ہے۔ جو بکریاں ہوتی ہیں وہ 9 سال سے اوپر نہیں چلتی جی، بکریاں 9 سال سے اوپر نہیں جاتی۔ عام طور پہ 9 سال کی عمر میں بکری فوت ہو جاتی ہے، مر جاتی ہے۔ 10 سال 11 سال 12 سال بہت خال خال بکریاں جاتی ہیں۔ یہ بکری یہاں پر ہے اور اس نے دودھ دینا شروع کیا، تو عام طور پہ بکری جو دودھ دیتی ہے کم از کم وہ 1 سال کی ہوتی ہے۔ 1 سال کی بکری ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں سے پہنچے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا، اس کے بعد صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کا انتقال ہوا 11 سال، نمبر 13 سال، پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے زمانے میں 17 ہجری، یعنی 17-18 ہجری میں یہ بکری جب ایک وبا پھیلی ہے تو فوت ہوئی ہے، یعنی 19 برس تک یہ بکری زندہ رہی ہے۔ عام طور پہ بکری 7 سے لے کے بہت زیادہ بڑھ جائے تو 12 سال تک جیتی ہے، اس سے اوپر جی نہیں سکتی۔ تو یہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک معجزہ ہے کہ آپ نے اس کو ہاتھ لگایا تھا تو اللہ نے اس کی عمر لمبی کر دی۔ تو یہ بکری کا واقعہ بہت زیادہ مستند ہے، درخت کا واقعہ کوئی اتنا مستند نہیں ہے۔ تو یہ چند واقعات ہیں جو وادی قدید سے متعلق ہیں، میں نے اس میں کچھ چیزیں لگائی ہیں۔ اس کے بعد جو جبل مشلل ہے، وادی قدید کے بعد جو اگلا مقام ہے وہ جبل مشلل۔ جبل مشلل یہ بڑا اہم پہاڑ ہے۔ آپ سڑک پہ چل رہے ہیں تو یہ جبل مشلل بائیں ہاتھ پہ آتا ہے، سمجھے جی، بائیں ہاتھ پہ آتا ہے۔ اور اس میں ایک بڑی زبردست چیز ہے، اس میں ایک تھا وطیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ اس پہاڑ میں ایک جگہ پر پاؤں کے نشان لگے ہوئے تھے، یعنی اس پہاڑ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسا پیار تھا کہ اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں کے نشان کو اپنے پتھروں پہ سبد کر لیا تھا۔ اور اس میں دوسری چیز یہ ہے کہ وہاں پر 2 حجرین لگے ہوئے ہیں، یعنی 2 پتھر آج بھی لگے ہوئے ہیں، اور 2 پتھر آج بھی بڑے بڑے لگے ہوئے ہیں، جو علامت ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم ان 2 پتھروں کے درمیان سے گزرے تھے۔ اور اسی جگہ پر کہیں پر، یعنی دونوں پتھروں میں کافی فاصلہ ہے، ایسا نہیں، یعنی اچھا خاصا فاصلہ ہے، سمجھ لیں یہاں سے لے کے گیٹ تک، سمجھ لیں اس سے بھی زیادہ فاصلہ ہوگا۔ تو اتنا بڑا فاصلہ ہے 2 پتھروں کے درمیان، تو درمیان میں کسی مقام پر پتھروں پہ نشان تھے، تو لوگ وہاں بہت کثرت سے جاتے تھے۔ اور آپ کو بتائیے نا، آپ کو بتائیے، لوگ جب جائیں گے تو وہ چومیں گے، چاٹیں گے، اور پتہ نہیں اس میں پانی ڈال کے اس پانی کو پائپ لگا کے پیئیں گے، ایسے ہی کریں گے نا۔ بھئی میں تو اپنا بتا رہا ہوں کہ اگر اللہ کے نبی کے قدموں کے نشان مل جائیں تو کون چھوڑے گا بھی، اب میں کیا، آپ لوگ بھی نہیں چھوڑو گے بھائی۔ تو خیر ہماری محبت تو گرم والی ہے، اصل محبت تو اتباع والی ہوتی ہے، لیکن ظاہری بات ہے یہ محبت تو جذبات کی ہے، طبیعت کی ہے، اور ہم تو اللہ کے نبی کے بارے میں جذباتی ہیں بھئی، ہمیں اور تو کچھ نظر نہیں آتا۔ تو اب کوئی ہمیں رجٹ گئے یا شدت پسند گئے تو ہمیں ظاہری بات اس کی پرواہ نہیں، محبت ہوتی ہے ایسی ہے جی۔ کوئی گئے، آپ کا بیٹا آپ کو تنگ کر رہا ہے، آپ کیوں رجٹ ہو رہے ہیں، آپ سو جائیں۔ ایک خاتون کا مجھے فون آیا، اگر حضرت عمر اس زمانے میں ہوتے نا تو گنبد خضرا کو بھی گرا دیتے۔ میں نے کہا استغفر، توبہ کرو، اللہ سے معافی مانگو، اتنی زیادہ خشک نہیں بننا چاہیے۔ حضرت عمر نے وہ ممبر تو ختم نہیں کیا جس پہ اللہ کے نبی کھڑے ہو کے خطبہ دیتے تھے۔ اب وہ دیویہ میں ایک درخت کاٹ لیا تو تمہیں ساری حجتیں مل گئی، یہ بھی ختم کرو، اللہ حفاظت فرمائے۔ دوبارہ خیر میں اس پہ نہیں جاتا ہے، جن لوگوں نے نہیں ماننا ہوتا ہے ان کو ظاہری بات ہے، ان کو آپ جتنا قرآن سے دکھا دو کہتے ہیں اسی نہیں ماننا بھائی، ہمیں کیا ضرورت ہے ماننے کی، ہمیں جو خود سمجھ میں آتا ہے بس، اللہ حفاظت فرمائے۔ تو
اب تو بعد میں وہ قدموں کے نشانات حکومت کی طرف سے مٹا دیے گئے, تو اب وہ قدموں کے نشانات نہیں ہیں. تو وطیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ یہاں پر تھے. پھر عرب لوگوں کے نزدیک میں مشلل پہاڑ بڑا اہم ہوتا تھا, چنانچہ انہوں نے اپنا جو سب سے بڑا بت تھا, بت جو تھا منات, ومنات الثالثۃ الاخرى, یہ ان کا ایک بت تھا منات, تو یہ منات انہوں نے اسی پہاڑ کے اوپر نصب کیا ہوا تھا جبل مشلل کے اوپر. پھر جبل مشلل تو سنیت المشلل جو تھا, یعنی سنیت المشلل کا مطلب کہ مشلل پہاڑ کا نشیبی حصہ, سنیت المشلل یہ تھوڑا سا آگے ہے. اب دیکھ رہے ہیں یہ ایک نشان مشلل ہے, مشلل سے آگے کا نشان ہے جس میں حادثہ سراقہ بن مالک واقع پیش آیا. سراقہ بن مالک جو تھا, یہ واقعہ بھی آپ حضرات نے سنا ہوگا لیکن جو میں آپ کو سناؤں گا انشاءاللہ وہ تھوڑا سا تبدیل ہے. سراقہ بن مالک یہ اپنے مدلجہ میں بیٹھا ہوا تھا, یہ کسی مدلجہ کا سردار تھا. تو سراقہ بن مالک یہ لوگوں کے ساتھ بیٹھا تھا, لوگوں نے کس نے بتایا کہ کچھ سوار وہاں سے جا رہے ہیں اور بڑی تیزی سے جا رہے ہیں, لگتا ہے وہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. ابو جہل اعلان کر چکا تھا کہ 100 اونٹنیاں دوں گا جو بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطلاع دے گا, چنانچہ یا جو بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پکڑ کے لائے گا تو میں 100 اونٹنیاں دوں گا. چنانچہ سراقہ نے کہا بھائی چھوڑو وہ یہاں سے کہاں گزریں گے, وہ تو کوئی اور راستہ ہے, یہاں سے تھوڑی گزریں گے وہ. تو یہ کہا اور چپ کے سے نکل آیا اور نکل کے بھاگا اور بھاگ کے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے ہیں, پہچانتا تھا. چنانچہ بھاگے وہاں سے, گھوڑا دوڑایا تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب آئے تو گھوڑا زمین میں دھس گیا, گھوڑے کی اگلی ٹانگیں زمین میں دھس گئیں اور سراقہ بن مالک لڑکھنیے کھاتے ہوئے گھوڑے سے نیچے گرے. لگے بڑا پریشان ہوا, آج تک میں گھوڑے سے گرا نہیں, یہ ابھی کیسے میں گھوڑے سے گر گیا. تو سمجھ میں آیا کہ یہ جو جا رہے ہیں ان کی کوئی کرامت ہے. چنانچہ کہا کہ آپ میرے لیے دعا کر دیں, مجھے معاف فرما دیں, میں یہاں سے واپس چلا جاؤں گا, آپ بس مجھے معاف فرما دیں. آپ نے دعا کی تو گھوڑے کی دونوں ٹانگیں دوبارہ نکل آئیں اور بیٹھ کے دوبارہ جانے لگا تو 100 اونٹنیاں یاد آئیں. تو پھر مڑ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ کیا, حتیٰ یسمعوا تلاوت النبی صلی اللہ علیہ وسلم, حتیٰ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت کی آواز سنائی تھی. تو صدیق اکبر کہنے لگے یا رسول اللہ اب تو پکڑے گئے, یا رسول اللہ اب تو مارے گئے. آپ نے فرمایا ما ظنک باثنین اللہ ثالثہما, ابو بکر کیوں گھبراتے ہو, تو کیا سمجھتے ہو کہ جو جن دو کے ساتھ تیسرا اللہ ہو اس کو کوئی پکڑ سکتا ہے. چنانچہ سراقہ بن مالک اس دفعہ پھر دھنس گئے اور کہنے لگے کہ اب میرے دل میں مزید ایک چیز آئی کہ دھس تو میں گیا ہوں لیکن اس کے بعد میرے اندر ہیبت طاری ہوگی. میں نے کہا یا رسول اللہ مجھے معاف فرما دیں, یہ نذرانہ میں آپ کو پیش کرتا ہوں لیکن مجھے آپ اس دفعہ دعا کر دیں گے تو جو پچھلے پیچھے اتنے سارے لوگ آ رہے ہیں میں سب کو روک دوں گا. چنانچہ آپ نے دعا فرمائی تو اس کا گھوڑا باہر نکل آیا. آپ نے حضرت سراقہ کہنے لگے کہ یا رسول اللہ کہ آپ جو جا رہے ہیں کچھ ہدیے اور نذرانے پیش کیے, تو آپ نے فرمایا میں ہدیے اور نذرانے تو نہیں لے رہا لیکن اے سراقہ تمہارا کیا حال ہوگا جب کسرا بن ہرمز کے کنگن تم پہنو گے. جب تم کسرا کے کنگن پہنو گے, کہنے لگے کسرا بن ہرمز, تو کہنے لگے آپ نے فرمایا کہ ہاں کسرا بن ہرمز. تو کس سراقہ پریشان ہو گئے, کہنے لگے کہاں تو اپنے خاندان والوں کے ڈر سے بھاگ رہے ہیں اور کہاں سپر پاور کے فتح ہونے کی بشارت دے رہے ہیں, عجیب. اور اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ میرے ساتھ کیا ہوا کہ آج تک گھوڑے سے نہیں گرا. ہمارا بچہ تو بکری پہ بیٹھ جائے تو ڈرز کر کے گر جائے گا نا. تو گھوڑا تو, لیکن عرب تو بیٹھتے ہی گھوڑے پر تھے, وہ بچپن سے گھوڑے کے عادی تھے, بغیر زین کے گھوڑا بگاتے تھے, تو زین والے گھوڑے سے گر جانا یہ تو ان کے لیے ایک ناممکن عمل تھا, لیکن گھوڑے سے گر جانا کہ یہ کیسے ہو گیا. یا العجب, عجیب قصہ ہے. واپس گئے سب کو, اسی وقت ایمان ان کے دل میں بیٹھ گیا,
ایمان پکا دل میں بیٹھ گیا. اور سب لوگوں کو میں نے کہا کوئی بھی نہیں, سارے لوگ واپس چلے گئے, چونکہ سردار تھا, سردار کی بات سارے مانتے, اور اس زمانے میں کوئی جھوٹ بولتے ایسا کوئی تصور بھی نہیں تھا. یہ تو آج ہے نا, ہر بندہ جھوٹ بولتا ہے, جھوٹ تو نہیں بول رہا تو ہے ابو, آپ جھوٹا وعدہ تو نہیں کر رہے, بچوں کو بھی بتا ابا جھوٹ بولتے ہوتے ہیں, اللہ حفاظت فرمائے. تو اس زمانے میں کہہ دیا, بس کہہ دیا, یعنی کہ زمان سے جو بول دیا بس, اس سے ہٹ کے کوئی بات ہو نہیں سکتی. چنانچہ جب سراقہ کو تسلی ہوگی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں سے نکل چکے ہیں, اس علاقے سے نکل چکے ہیں, تو پھر سراقہ نے اپنی مجلس میں بیٹھ کے سب کو یہ قصہ سنایا. مدلجہ سے یہ یہاں سے وادی قدید سے یہ قصہ شروع ہوا, چلتا چلتا مکے میں پہنچا. ابو جہل حرم کا طواف کرا تو اس نے دیکھا بھی کیا ہوا کہا, سراقہ کے ساتھ یہ قصہ پیش ہے, اوہ سراقہ کے ساتھ یہ قصہ, وہ تو ساری اس کی بستی مسلمان ہو جائے گی, اور اس کے سراقہ کا سارا ہولڈ مکے تک تھا, یعنی کہ سراقہ بن مالک بڑا مضبوط آدمی تھا. سراقہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جب یہ حالت دیکھی تو کہا یا رسول اللہ مجھے آپ امان نامہ لکھ کے دے دیں, وہ جب لکھ کے دے دیں کہ اگر جب آپ غلبہ پائیں گے تو اس وقت آپ ہمارے قبیلے کو کچھ بھی نہیں کہیں گے. آپ نے فرمایا ٹھیک ہے, تمہیں امان دی جاتی ہے. صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے امان نامہ لکھ کے دیا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نیچے دستخط فرمائے, انہیں انگوٹھی لگائی, اور وہ امان نامہ لے کے سراقہ چلا گیا, اور اس نے وہ امان نامہ سب کو تصدیق کے طور پر دکھایا کہ یہ میرا ساتھ قصہ ہوا, میں اتنی ہیبت میں آ گیا کہ مجھے امان نامہ لکھوانا پڑا, مجھے یقین ہو گیا کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن ضرور غلبہ پائیں گے. چنانچہ ابو جہل کو جب پتا چلا نا, تو ابو جہل تھا نا, وہ تو ڈپلومیٹک قسم کا آدمی تھا, وہ کسی سے ہارنے والا تھوڑی تھا, وہ آنکھوں دیکھی چیزیں چھوڑتا نہیں تھا, تو یہ تو سنی ہوئی باتیں. تو اس نے خط لکھا بنو مدلج کو, کہتے کہ یا بنی مدلج ان اخاف سفیحکم, میں تمہارے بے وقوف آدمی سے ڈرتا ہوں. سراقتا جو کہ سراقہ ہے, مستغمن لنصر محمد, جو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کرنے میں لگا ہوا ہے, اس کو پتہ نہیں کتنی بے وقوفی کا کام کر رہا ہے. علیکم بہ اللہ یفرق جمعکم, اے بھائی اس کام کو چھوڑو, کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہاری جمعیت منتشر ہو جائے, یعنی جیسے محمد ہم سے کٹ گئے تو ایسے سراقہ تم سے کٹ جائے, تمہارا سردار کٹے گا تو کچھ لوگ اس کے ساتھ ہوں گے, کچھ لوگ تو تم لوگ سارے کے سارے برباد. یہ نہیں, اس نے یہ ٹرک استعمال کی, فیصبحوا شتان بعد عدن وسددوا, کہ تم جب صبح اٹھو گے تو تمہاری سرداری تمہاری عزت ساری کی ساری چلی جائے گی. ان کی نظر میں تو سب سرداری تھا نا, وہ تو کہتے ہیں مر کے ختم ہو جانا ہے اور کچھ بھی نہیں ہے, ان کی نظر میں تو جو کچھ تھا وہ سرداری تھا. تو سراقہ کے پاس جب وہ خط آیا, کہا ادھر لاؤ میرے پاس. چنانچہ سراقہ پورا اللہ کے نبی کے عشق میں مستغرق تھے, تو انہوں نے خط کا جواب دیا, ابا حقم واللہ لو کنت شاہدا, اے ابو جہل اللہ کی قسم کاش کہ تو وہاں پر ہوتا, لمرجو وادن اذا تسوخ قوائمہ, کہ تجھے پتہ چلتا کہ کس طرح میرے گھوڑے کے پاؤں پتھروں کے اندر دھس گئے, ریت نہیں پتھر کے اندر دھس گئے, اس کو میں کیسے فراموش کروں. علم تو ولم تشکک بان محمد, مجھے پتہ چل گیا, مجھے کوئی شک نہیں رہا کہ محمد رسول و برہان, فمن ذا یقاوم, وہ ایسی شخصیت ہے جو کھڑا ہو سکتا ہے, وہ ایسی شخصیت ہے جو ہر ایک کا مقابلہ کر سکتا ہے. علی کا فکف القوم عنہ باننی, اے اپنے قوم کو روک لے, میں تجھے مشورہ دیتا ہوں اپنی قوم کو روک لے. ارا امرہ یومن ستبدو و معالمہ, میں دیکھ رہا ہوں اس کی قوم ہمیشہ اوپر رہے گی, وہ جہاں جائے گا اس کی قوم ہمیشہ اوپر رہے گی. بے امر تود الناس فیہ باسرہم بے ان جبی الناس ترا مسالمہ, کہ لوگ تمام انسان تمنا کریں گے جب ان کی فتح ہوگی تو اس وقت تمام انسان تمنا کریں گے کاش کہ ہم ان سے صلح کر لیتے, میں تو صلح نامہ لکھوا کے لے آیا ہوں, میں لکھوا کے لے, تم بھی کل تمنا کرو گے کاش کہ ہم ان سے صلح کر لیتے, لیکن اگر تم صلح نہیں کرو گے تو ہمیشہ خائب و خاسر ہو گئے. یہ سراقہ نے جواب دیا تو ابو جہل کا منہ بند ہو گیا, اس نے کہا مزید اس کو چھیڑا تو نہ چھیڑ ملنگا نو تو پہ جان کے ٹنگا نو, ہے کہ یہ تو ملنگ ہے اس کو, وہ چپ ہو گیا, اس کو کوئی جواب سوجھا نہیں. سراقہ بن مالک, چلیں اس کو یہاں تک رکیں, سراقہ بن مالک جب 8 ہجری میں آپ نے حنین کو فتح کیا, طائف کو فتح کیا, تو سراقہ اپنے پورے قبیلے پورے مدلجہ, چار قسم کے مدلجہ تھا جن کا سردار تھا, پورے مدلجہ کے ساتھ حاضر ہوئے اور پرچی دکھائی, یا رسول اللہ آپ نے امان دی تھی, آپ نے فرمایا کہ ہم نے الیوم یوم الوفا,
آج وعدہ پورا کرنے کا دن ہے، ہم نے امان دی تھی، ہم تمہیں امان دیتے ہیں، لہذا تمہارے پورے قبیلے کے اوپر ہم کوئی ستم نہیں کریں گے، نہ تم سے والے غنیمت لیں گے، نہ تم سے فدیہ لیں گے، جاؤ تم آزاد ہو، انتم الطلقاء، تم سارے کے سارے آزاد ہو۔ کہاں جانا تھا سارے کے؟ یا رسول اللہ کلمہ پڑھا دیں، سارا کا سارا قبیلہ سراقہ کا سراقہ کے پیچھے مسلمان ہوا۔ تاریخ نے جب لخ پلٹا ہے تو سیدنا عمر ابن خطاب نے جب فتح کیا ہے کسرا کو فتح کیا، تو کسرا کو فتح کرنے کے بعد مال غنیمت آیا، کہا بوروں کو کہا سارا مال غنیمت یہ؟ کہا یہی ہے سارا، یہ کہا نہیں کچھ غلط ہے، پانی دینا کہا کچھ غلط ہے، کچھ کمی ہے۔ کہا کیسے کمی ہو سکتی ہے؟ ایک صحابی اس کے حصے میں ایک تاج آیا، اس نے شہزادے کو مارا تھا تو شہزادے کا تاج اس کو ملنا تھا، تاج کی قیمت کتنی تھی؟ تاج کی قیمت تھی اس وقت 10 لاکھ درہم، ٹھیک ہے، 10 لاکھ درہم، 300 درہم سے سال چلتا تھا، 300 درہم سے سال بہترین چلتا تھا عرب کا، 10 لاکھ درہم نہیں، 10 لاکھ دینار، 10 لاکھ درہم نہیں، 10 لاکھ دینار اس کی قیمت تھی، اس کے اوپر ہیرے جڑے ہوئے تھے۔ تو کہا کہ بھئی یہ کس کے ذمہ، یہ فلاں صحابی کو مجھے اس وقت نام یاد نہیں آ رہا، کہا کہ بلاؤ اس کو، کہ یہ تاج تمہارے حصے میں آیا تم لو۔ کہا مجھے ضرورت نہیں ہے۔ کہا بھائی تیرا حصہ ہے تجھے لینا پڑے گا، ورنہ تو یہ بڑا مسئلہ ہو جائے گا۔ کہا اچھا ٹھیک ہے، لیا اس کو ایسے اٹھایا جیسے ہیلمٹ ہوتا ہے، کوئی اہتمام نہیں ہے، کہ روایتوں میں لٹکا کے لے کے جا رہے ہیں، بارے ایک فقیر بیٹا تو اس کی جھولی میں پھینک کے چلے گئے۔ تو حضرت خالد